اور باقاعدہ آیت اللہ بہجت فرماتے کہ آیت اللہ مرزا حسین نوری یہ سامرہ میں تھے، ان کا ایک باقاعدہ ایک دستور تھا، مرزا حسین نوری کا سامرہ میں دستور تھا کہ دو راتوں میں 50-50 افراد کی دعوت کیا کرتے تھے طالب علموں کی، 50 کی جمعرات کو 50 کی جمعے کو۔ ایک دفعہ غلطی سے دعوت نامہ چلا گیا 100 افراد کو ایک ہی رات کے لیے، بڑا سخت پریشان، اب منع بھی نہیں کروا سکتے، تو بہت پریشان ہوئے، اور پریشان ہونے کے بعد مرزا حسین نوری اس زمانے کے ایک بہت بڑے عالم اور فقیہ آخون ملا فتح علی سلطان آبادی کے پاس گئے۔ آخون ملا فتح علی سلطان آبادی، ان کو سارا واقعہ سنایا کہ 50 لوگوں کا انتظام ہے، 100 لوگوں کو دعوت نامے چلے گئے۔ آخون ملا فتح علی سلطان آبادی نے کہا کہ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، میرے آنے تک دیگ میں کچھ ڈالنا نہیں۔ بہرحال جب وقت آیا پکانے کا، ان کو بلایا گیا، فتح علی سلطان آبادی وہاں گئے، ایک کپڑا منگوا کے دیگ کے اوپر رکھا، اندر خالی دیگ میں دائیں بائیں ہاتھ چلاتے رہے، اور 3 مرتبہ ایک جملہ انہوں نے کہا، علی خیر البشر ومن ابا فقط کفر۔ علی مناقب امیر المومن جلد 2 میں بھی اور بحر الانوار کی 26 جلد میں بھی ہے، علی بہترین انسان ہے، اور جو اس کا اعتقاد نہ رکھے وہ قطن کافر۔ اس کے بعد سامان سارا اٹھایا اور دیگ میں ڈالا، اور اس کے بعد جب کھانا پک کر تیار ہوا، 100 افراد پیٹ بھر کر کھانا کھا کے گئے، تب بھی کھانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔